السلام علیکم، نیا پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کی ہوسٹ فریحہ حنیف. آج ہم آئے ہیں فاسٹ یونیورسٹی میں کامن سینس کے کچھ سوال لے کے، اور میرا سوال یہ ہے کہ گردن ہے مگر سر نہیں ہے، بازو ہے مگر ہاتھ نہیں ہے، بتاؤ کیا ہے وہ؟ چلتے ہیں لوگوں کے پاس اور جانتے ہیں اس کے جواب. گلا ہے لیکن سر نہیں ہے، بازو ہے لیکن ہاتھ نہیں ہے، کیا ہے وہ چیز؟ سانپ؟ نہیں. آپ کا گلا دیکھا کبھی؟ بازو دیکھے ہیں؟ ہاں، پر بازو دیکھے ہیں کبھی؟ میرے پیٹ کے تھے. مائی گاڈ، پھر وہ سانپ نہیں، کچھ اور تھا. کروکوڈائل؟ نو، آئی تھنک یو آر اینیمل لور، کیونکہ آپ کی ہر گیس میں جانور آ رہے ہیں. کیونکہ ہر چیز ریلیٹڈ ٹو جانور ہے. بازو نہیں ہے، ہاتھ ہیں. بازو ہیں، ہاتھ نہیں ہے. برڈ؟ اچھا، اینیمل ہے ہی نہیں. نہیں، اینیمل ہی نہیں ہے. فش؟ انسان؟ ایک چیز ہے. میں گیو اپ کر رہی ہوں یار، بہت برا تھا. بہت اچھا کہہ رہی ہیں آپ، مجھے نہیں پتا، سوچے تھوڑا سا اور. بازو ہے، ہاتھ نہیں ہے، اور گلا ہے سر نہیں ہے. گلا ہے سر نہیں ہے، انسان نہیں ہے وہ. انسان نہیں ہے وہ، میں بھی بتا رہی ہوں انسان نہیں ہے، کوئی چیز ہے. دیکھیے اتنا بڑا کیسے دے دیا. جانور بھی نہیں ہے. ٹوٹی ہوئی گڑیا؟ چلے بس ہار مان لی، چلے ٹھیک ہے. اچھا، میرا سوال یہ ہے، گلا ہے پر سر نہیں ہے، بازو ہے پر ہاتھ نہیں ہے، کیا چیز ہے وہ؟ گلا ہے پر سر نہیں ہے، بازو ہے مگر ہاتھ نہیں ہے. گلا ہے اور سر نہیں ہے. امن آپ بہت عقلمند ہیں، آنا چاہیے، یہ بہت آسان ہے. گلا ہے، سر نہیں ہے، بازو ہیں، ہاتھ نہیں ہے. بازو ہیں، ہاتھ نہیں رہنے تھے آپ، انہوں نے آپ کو جواب بتایا، آپ کو خود تو نہیں آتا. ہاں، میرا سوال یہ ہے، گلا ہے پر سر نہیں ہے، بازو ہے پر ہاتھ نہیں ہے، یہ کیا چیز ہے؟ گلا ہے پر سر نہیں ہے. شرٹ؟ ہمارے سوال کا جواب ہے شرٹ.